السلام علیکم، فضائل اعمال پڑھتے ہیں۔ السلام علیکم، صحیح بخاری شریف پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص پھر کافر ہو جانے کو اتنا برا سمجھے جیسے آگ میں ڈالا جانا، وہ سچا مومن ہے۔ ہم سے بیان کیا سلیمان بن حرب نے کہا ہم سے بیان کیا شعبہ نے، انہوں نے قتادہ سے، انہوں نے انس رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا، اللہم صلی علی محمد، جس میں تین باتیں ہوں گی وہ ایمان کا مزہ پائے گا۔ ایک تو اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کو سب سے زیادہ ہو، دوسرے کسی بندے سے خالص اللہ کے لیے دوستی رکھے، تیسرے پھر کفر میں جانا جب اللہ نے اس کو کفر سے چھڑا دیا، اتنا برا سمجھے جیسے آگ میں ڈالنا، جیسے آگ میں ڈالا جانا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔